یہ रहनुमाई फरमाएं कि जब से आपने ऐलान किया कि आप आइंदा इंतखाबात में हिस्सा लेंगे, उसके बाद सोशल मीडिया पे एक मुहिम सी चल गई कि शायद आप कबल वक्त जो है ये मनसब छोड़ के तो कोई आइनी तकाजा पूरा कर रहे हैं। क्या आखिरी रोज तक गवर्नर हाउस में रहेंगे या ये जो अफवाहें चल रही है सोशल मीडिया पे क्या करेंगे? देखिए, मैं अर्ज़ करूँ जी, पहली बात तो यह है कि ये वंस फॉर ऑल ये क्लैरिटी के साथ मैं कह रहा हूँ। पहली बात तो यह है कि इसमें कोई शक नहीं, मेरा इरादा है कि मैं अमली सियासत में हिस्सा लूँ, लेकिन आप पार्टी डिसिप्लिन के पाबंद होते हैं। जो पार्टी लीडरशिप फैसला करती है उसके मुताबिक आप अपने फैसले जो हैं वो करते हैं। जहाँ तक गवर्नर के आइनी रोल का ताल्लुक है और 2 साल का ताल्लुक है, तो पंजाब जुडिशरी की तरफ से और केपी के जुडिशरी में 3 फैसले हैं जिसमें जजेस ने, ऑनरेबल जजेस ने ये वर्डिक्ट दिया था कि सर्विसेज ऑफ पाकिस्तान में गवर्नर का ओहदा नहीं आता है। तो इसलिए मेरा जो रिज़ाइन करने वाली अफवाहें हैं ये बिल्कुल गलत है। और मैं आपको ये भी कहना चाहता हूँ कि हर इंसान की ज़िंदगी में प्रायरिटीज़ होती हैं कि ये मेरी प्रायरिटी है, और मैं आपको ये बात ईमानदारी से कहता हूँ कि इस वक्त मेरी प्रायरिटी जो है, जो मेरे एजेंडे में है, जो दिन को भी, दोपहर को भी, रात को भी, जागते भी, सोते भी, जो मेरे ज़हन में है कि मैंने पंजाब के गरीब लोगों को पीने का साफ़ पानी पहुँचाना है। इसे एक मिशन समझ के करना है, इसे एक इबादत समझ के करना है, इसे एक जिहाद समझ करना है। तो बहुत मुश्किलात और डिफ़िकल्टी और चैलेंजेस के बाद हम ब्यूरोक्रेसी, हम जो पंजाब आब पाक अथॉरिटी, प्राइम मिनिस्टर साहब, चीफ मिनिस्टर साहब, हम सब एक पेज पे हैं कि लोगों को पंजाब में पीने का साफ पानी देना है। प्राइम मिनिस्टर यहाँ पर तशरीफ़ लाए थे तो उनको हमने प्रेजेंटेशन दी, वो बहुत खुश हुए, उन्होंने पंजाब आब पाक अथॉरिटी के काम को बहुत सराहा। और उनके साथ साथ ही जब मैंने उनको बताया कि 90% फिल्ट्रेशन प्लांट और वाटर स्कीमें जिस पे अरबों रुपए लगे हैं वो पंजाब में बंद पड़ी हैं, दूसरे सूबों में भी बंद पड़ी हैं, तो उन्होंने ये भी अपनी मीटिंग के बाद कहा कि वो जितने भी फिल्ट्रेशन प्लांट, वाटर स्कीमें हैं, हम आपको रिसोर्सेज देंगे, उनको आब पाक अथॉरिटी टेक कर ले और उनको भी इंशाल्लाह हम बहुत जल्द उन पे भी काम करने वाले हैं। तो हमने 1.5 करोड़ लोगों को पीने का साफ पानी देना है। तो मेरा इस वक्त फोकस जो है, प्लीज़ मेरी एनर्जी को डिवर्ट ना करें। मैं समझता हूँ कि एक बंदे को पानी साफ दे दो तो शायद अल्लाह ताला कितनी मेहरबानी फरमाते हैं, तो हम तो करोड़ों लोगों को पीने का साफ पानी देने के लिए जिहाद कर रहे हैं। देखिए, ये तो वक्त बताएगा, लेकिन जो शुरुआत हैं मैं समझता हूँ कि उन्होंने वुमेन राइट्स की भी बात की है। उन्होंने जब काबल में आए हैं तो लोगों को कहा है कि भाई अपने घरों में रहें, किसी के ख़िलाफ़ सबको हम माफ़ी का भी ऐलान किया है। तो मेरी विश और प्रे है कि इतनी बड़ी कुर्बानियाँ वहाँ पर हुई हैं, इतनी बड़ी सेक्रीफाइसेस हुई हैं, इतने लोग वहाँ पर उनकी जानें गई हैं, तो अब मेरा ख्याल है कि हालात से तालिबान भी सीखेंगे और वहाँ पर एक पुरअमन मुल्क बनाने के लिए वो कोशिश करेंगे। और पाकिस्तान जो भी अवाम वहाँ के फैसला करेंगे हम उनके साथ हैं। अपोजिशन जमातें जो हैं वो दोबारा मुतहद हो गई हैं, अब कराची में जलसे का भी ऐलान किया है, तो क्या आप मशवरा देंगे उन्हें या? मेरा मशवरा कौंसल ने मानना है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि देखें 2023 को इलेक्शन होने हैं, 3 साल गुजर गए हैं, पता भी नहीं चला। मुझे ऐसे लगता है कि 1 हफ्ता पहले मैं गवर्नर हाउस आया था। 3 साल गुजर गए हैं, 2 साल रह गए हैं। इंतज़ार करें, सब्र करें, इलेक्शन होगा, आवाम फैसला करेंगे कि किसको वोट देना है। लेकिन एक बात मैं ज़रूर कहूँगा हुकूमत से भी, अपोजिशन से भी, कि हमें एक नुक्ते पे ज़रूर एग्री करना है कि पाकिस्तान में हमारी ये बदकिस्मती है कि किसी भी इलेक्शन को अपोजिशन ने एक्सेप्ट नहीं किया। हारने वाला हमेशा जीतने वाले पे धांधली का इल्ज़ाम लगाता है। तो आएँ हम सब मिलकर बैठें और वो फैसला करें जिस पे हम सब मुत्तफिक हों कि किस तरीके से हम इंश्योर करते हैं कि पाकिस्तान में शफाफ इलेक्शन होने चाहिए और उसके रिज़ल्ट जो हैं वो पाकिस्तान की कौम भी माने और उसमें तमाम सियासी पार्टियाँ भी उन नताइज को तस्लीम करें। देखें,
دیکھیں جی، مذہبی قوتوں کو کون روکتا ہے؟ مذہبی قوتیں انتخاب کے ذریعے آئیں. مولانا فضل الرحمان بھی کچھ سیٹیں جیتے ہیں، جماعت اسلامی کے لوگ بھی سیٹیں جیتے ہیں، جو بھی پولیٹیکل پروسیس میں ہو کے آئے گا. لیکن یہاں پر جو بھی ہے، جمہوریت جو ہے اس پہ ہم کسی قسم کا کمپرومائز نہیں کر سکتے. ہمیں اس ملک میں جمہوریت کو تسلسل دینا ہے، جمہوریت کو مضبوط کرنا ہے. اس لیے میں بار بار زور دیتا ہوں اپوزیشن سے بھی کہ آئیں ہم مل کر بیٹھیں اور الیکشن کے جو مستقبل ہے اس کا فیصلہ کریں. الیکشن کمیشن کے لوگ بھی بیٹھیں اور انشور کریں کہ اس ملک میں شفاف الیکشن. لیکن دیکھتے ہیں کہ مسئلہ عمران خان صاحب کی ذات کا ہے، وہ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف سے سلام لینا بھی گوارا نہیں کرتے. تو کیا آپ نہیں سمجھتے عمران خان کو پہلے اپنے رویے میں تبدیلی لانے کی ضرورت ہے اور آپ ہی صورتکار بن جائیں؟ اپوزیشن کے جتنے رہنما ہیں، ٹاپ لیڈرشپ ہے اور وزیر اعظم ایک دیکھیں، میں پہلے شروعات ہونی چاہیے. آپ دیکھ لیں دنیا میں جہاں کہیں بھی نیگوشیشن ہوتی ہے تو پہلے جو دوسرے درجے کی یا تیسرے لیول کی لیڈرشپ ہوتی ہے وہ آپس میں مل بیٹھتے ہیں، چیزوں پہ اتفاق کرتے ہیں. تو ٹاپ لیڈرشپ اس وقت ملتی ہے جب چیزوں کو انڈورس کرنا ہوتا ہے، سائن کرنا ہوتا ہے. تو پہلی دفعہ یہ آپ ٹاپ لیڈر مل جائے اور وہاں پہ کوئی مسئلہ حل نہ ہو تو پھر چیزیں بہتری کی بجائے خرابی کی طرف جاتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پہلے پارٹی کے درمیان ایک اس اصول پہ، اس بات پہ ہم ایگری کرنا چاہیے کہ ہم نے مل کر بیٹھنا ہے. کس لیول پہ مل کے بیٹھنا ہے اس بات میں ہوتا جائے گا. گورنر صاحب یہ فرمائے گا کہ کیا آپ کا آئندہ الیکشن لڑنے کا فیصلہ جو ہے وہ حتمی ہے، یا اس سے پہلے بھی آپ کا دل کر رہا تھا کہ آپ اسی عملی سیاست کے اندر الیکشن جیت کر سامنے آئیں، لیکن عمران خان کی ہدایت سے آپ دوبارہ سے گورنر پنجاب بن گئے، تو دوبارہ بھی گورنر پنجاب بنیں گے یا عملی سیاست میں الیکشن لڑنے کا فیصلہ حتمی؟ دیکھیں، میں نے یہ کہا ہے کہ پارٹیوں میں ایک ڈسپلن ہوتا ہے، پارٹیاں فیصلے کرتی ہیں، لیڈرشپ فیصلے کرتی ہے. لیکن میں نے لیڈرشپ سے جو بات کی ہے، مجھے وہاں سے کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ وہ نہیں چاہیں گے کہ میں عملی سیاست میں حصہ لوں. دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ ابھی پری میچور ہے. ہمیں زمینی حقائق کو دیکھنا ہے، ہمیں ان بین الاقوامی رائے عامہ کو دیکھنا ہے، اور جو اسلامک ممالک ہیں، اپنے دوست ممالک ہیں، چائنا ہے، ترکی ہے، سعودی عربیہ ہے، ان سے مشاورت کرنی ہے. تو جو بھی میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں فیصلہ کرنا چاہیے، ہمیں جلد بازی سے کسی صورت بھی کام نہیں لینا چاہیے، مشاورت کر کے دوستوں کے ساتھ فیصلہ کرنا چاہیے. دیکھیں، ہم کون ہوتے ہیں ان کے لیے ماڈل تجویز کرنے لیے؟ یہی ایک پرابلم ہے کہ جب ہم اس چیز سے دیکھیں، پاکستان ایک کام سے باہر آ گیا ہے اور وہاں پر پرابلم کیا تھا، کیوں وہ ناکامی ہوئی ہے؟ طالبان نے اتنی تحریک چلائی جب امریکہ نکلا ہے یہاں سے، اس لیے کہ ہر ملک چاہتا ہے کہ وہاں پر پرو انڈیا والے کہتے ہیں کہ وہاں پرو انڈیا حکومت بن جائے، ایران والے کہتے ہیں پرو ایران بن جائے، رشیا والے کہتے ہیں پرو رشیا بن جائے، امریکہ کہتا ہے پرو بن جائے. بھئی ہم اس بات سے نکلیں کہ پرو حکومت، ان کو حکومت کرنے دے، وہ فیصلہ کریں، جو بھی وہ فیصلے کریں آپس میں ہم ان کو انڈورس کریں. اسلامی کا ہدف یہ ہے کہ پودا لگانا ہے، درخت بنانا ہے. جو انٹرنیشنلی انوائرمنٹل چینج ہے، اس چینج کے لیے ساری دنیا ہی متاثر ہے. تو دعوت اسلامی نے طے کیا ہے انشاءاللہ عز و جل اس ملک کو سرسبز بنائیں گے، اور اس سیزن میں 2.6 ملین جو ٹریز ہے وہ لگائیں گے. پودا لگانا ہے، درخت بنانا ہے. ابھی پچھلے دنوں کووڈ کے دنوں میں دعوت اسلامی کے ذیلی شعبہ FGRF نے الحمدللہ جو بلڈ ڈونیٹ کیا مولانا محمد الیاس قادری صاحب کے فرمان پر، تو اللہ کا شکر ہے اب تک 48,000 بیگز دعوت اسلامی والے ڈونیٹ کر چکے ہیں. اور آج ہم گورنر ہاؤس میں آئے ہیں، پہلے بھی ان کی تعاون شامل تھا، اور آج بھی پلانٹیشن کے اندر الحمدللہ گورنمنٹ کے اداروں سے مل کر دعوت اسلامی پلانٹیشن کر رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں دعوت اسلامی کی پوری ٹیم کا اور ان ہمارے بزرگوں کا بہت ہی مشکور ہوں کہ ماشاءاللہ پاکستان کی ترقی کے لیے، پاکستان کی خوشحالی کے لیے، غریب اور مستحق لوگ جو ہیں ان کی مدد کے لیے دعوت اسلامی جو کام کر رہی ہے وہ بہت ہی قابل تعریف ہے. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب سندھ میں بہت زیادہ تباہی آئی تھی، بارشیں ہوئی تھیں، تو جب میں کراچی گیا اور دعوت اسلامی کے ہیڈ کوارٹرز کا میں نے وزٹ کیا اور سیلانی ٹرسٹ گیا، تو یقین مانے میرا دل اتنا خوش ہوا
کہ اس طریقے سے منظم طریقے سے جس طریقے سے یہ انسانیت کی خدمت کر رہے تھے، شاید ہی کوئی اور آرگنائزیشنز ہوں گی جو اس ٹاپ لیول پہ کام جو ہے ہیومینٹی کی سروس کا کام کریں۔ اب ماشاءاللہ 26 لاکھ پلانٹس جو ہیں کلین اینڈ گرین پاکستان کے لیے یہ لگا رہے ہیں۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اور ہمت دے کہ، اور نہ صرف یہ پاکستان میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ پوری دنیا میں دعوت اسلامی جو ہے اسلام کی خدمت کر رہی ہے، لوگوں کی خدمت کر رہی ہے، اور خاص کر جو آپ سن کر خوش ہوں گے کہ ہماری جو ینگر جنریشن ہے وہ ان کے ساتھ بہت زیادہ انگیج ہے، اور وہاں پر ان کی تعلیم کے لیے، ان کو قرآن کی تعلیم کے لیے، قرآن کی تفسیر کے لیے بھی یہ لوگ اپنا ایک اہم کردار جو ہے وہ ادا کر رہے ہیں۔ تو بڑی خوشی ہے کہ آج 1000 جو ہے ماشاءاللہ پلانٹ جو ہیں یہ گورنر ہاؤس میں لگا رہے ہیں۔ تو میرا خیال ہے آج زیادہ وقت میں آپ کو سوال جواب کے لیے دے دوں، آپ کو زیادہ انتظار نہ کرنا پڑے۔ یہ رہنمائی فرمائیں کہ جب سے آپ نے اعلان کیا کہ آپ آئندہ انتخابات میں حصہ لیں گے، اس کے بعد سوشل میڈیا پہ ایک تحریک سے چل رہی کہ شاید آپ قبل از وقت جو ہے یہ منصب چھوڑ کے تو کوئی آئینی تقاضا پورا کر رہے ہیں، کیا آخری روز تک گورنر ہاؤس پہ رہیں گے یا یہ جو افواہیں چل رہی ہے سوشل میڈیا پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیں میں عرض کروں جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ونس فار آل، یہ کلیئرٹی کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں، میرا ارادہ ہے کہ میں عملی سیاست میں حصہ لوں، لیکن آپ پارٹی ڈسپلن کے پابند ہوتے ہیں۔ جو پارٹی لیڈرشپ فیصلہ کرتی ہے اس کے مطابق آپ اپنے فیصلے جو ہیں وہ کرتے ہیں۔ جہاں تک گورنر کے آئینی رول کا تعلق ہے اور 2 سال کا تعلق ہے، تو پنجاب جوڈیشری کی طرف سے اور کے پی کے جوڈیشری میں 3 فیصلے ہیں جس میں ججز نے، آنریبل ججز نے یہ ورڈکٹ دیا تھا کہ سروسز آف پاکستان میں گورنر کا عہدہ نہیں آتا۔ سو اس لیے میرا جو ریزائن کرنے والی افواہیں ہیں یہ بالکل غلط ہے، اور میں آپ کو یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ہر انسان کی زندگی میں پرائرٹیز ہوتی ہیں کہ یہ میری پرائرٹی ہے، اور میں آپ کو یہ بات ایمانداری سے کہتا ہوں کہ اس وقت میری پرائرٹی جو ہے، جو میرے ایجنڈے میں ہے، جو دن کو بھی، دوپہر کو بھی، رات کو بھی، جاگتے بھی، سوتے بھی جو میرے ذہن میں ہے کہ میں نے پنجاب کے غریب لوگوں کو پینے کا صاف پانی پہنچانا ہے۔ اسے ایک مشن سمجھ کے کرنا ہے، اسے ایک عبادت سمجھ کے کرنا ہے، اسے ایک جہاد سمجھ کرنا ہے۔ تو بہت مشکلات اور ڈیفیکلٹی اور چیلنجز کے بعد ہم بیوروکریسی، ہم جو پنجاب آب پاک اتھارٹی، پرائم منسٹر صاحب، چیف منسٹر صاحب، ہم سب ایک پیج پہ ہیں کہ لوگوں کو پنجاب میں پینے کا صاف پانی دینا ہے۔ پرائم منسٹر یہاں پر تشریف لائے تھے تو ان کو ہم نے پریزنٹیشن دی، وہ بہت خوش ہوئے، انہوں نے پنجاب آب پاک اتھارٹی کے کام کو بہت سراہا، اور ان کے ساتھ ساتھ ہی جب میں نے ان کو بتایا کہ 90% فلٹریشن پلانٹ اور واٹر اسکیمیں جس پہ اربوں روپے لگے ہیں وہ پنجاب میں بند پڑی ہیں، دوسرے صوبوں میں بھی بند پڑی ہیں، تو انہوں نے یہ بھی اپنی میٹنگ کے بعد کہا کہ وہ جتنے بھی فلٹریشن پلانٹ واٹر اسکیمیں ہیں ہم آپ کو ریسورسز دیں گے، ان کو آب پاک اتھارٹی ٹیک کر لے، اور ان کو بھی انشاءاللہ ہم بہت جلد ان پہ بھی کام کرنے والے ہیں۔ تو ہم نے 1.5 کروڑ لوگوں کو پینے کا صاف پانی دینا ہے۔ تو میرا اس وقت فوکس جو ہے، پلیز میری انرجی کو ڈیورٹ نہ کریں، میں سمجھتا ہوں کہ ایک بندے کو پانی صاف دے دو تو شاید اللہ تعالیٰ کتنی مہربانی فرماتے ہیں، تو ہم تو کروڑوں لوگوں کو پینے کا صاف پانی دینے کے لیے جہاد کر رہے ہیں۔ تو سر یہ فرمائیں گے، آئی ہے اس سے اب کس وجہ سے دیکھتے ہیں کہ پہلے تو طالبان کا کوئی اچھا دور نہیں رہا ہے، اس دفعہ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیں جی، یہ تو وقت بتائے گا، لیکن جو شروعات ہیں میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے وومن رائٹس کی بھی بات کی ہے۔ انہوں نے جب کابل میں آئے ہیں تو لوگوں کو کہا ہے کہ بھئی اپنے گھروں میں رہیں، کسی کے خلاف سب کو عام معافی کا بھی اعلان کیا ہے۔ تو میری وش اور پرے ہے کہ اتنی بڑی قربانیاں وہاں پر ہوئی ہیں، اتنی بڑی سیکریفائس وہاں پر ان کی جانیں گئی ہیں، تو اب میرا خیال ہے کہ حالات سے طالبان بھی سیکھیں گے اور وہاں پر ایک پرامن ملک بنانے کے لیے وہ کوشش کریں گے، اور پاکستان جو بھی عوام وہاں کے فیصلہ کریں گے ہم ان کے ساتھ ہیں۔ اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ دوبارہ متحد ہو گئی ہیں، آپ کراچی میں جلسے کا بھی اعلان کیا، تو کیا آپ مشورہ دیں گے انہیں یا؟ میرا مشورہ کون سا انہوں نے ماننا ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں 2023 کو الیکشن ہونے ہیں، 3 سال گزر گئے ہیں، پتہ بھی نہیں چلا، مجھے ایسے لگتا ہے کہ 1 ہفتہ پہلے میں گورنر ہاؤس آیا تھا۔ 3 سال گزر گئے ہیں، 2 سال رہ گئے ہیں، انتظار کریں، صبر کریں، الیکشن ہوگا، عوام فیصلہ کریں گے،
کہ किस को वोट देना है, लेकिन एक बात मैं ज़रूर कहूँगा हुकूमत से भी अपोजिशन से भी कि हमें एक नुक्ते पे ज़रूर एग्री करना है कि पाकिस्तान में हमारी ये बदकिस्मती है कि किसी भी इलेक्शन को अपोजिशन ने एक्सेप्ट नहीं किया। हारने वाला हमेशा जीतने वाले पे धांधली का इल्ज़ाम लगाता है। तो आएँ हम सब मिलकर बैठें और वो फैसला करें जिस पे हम सब मुत्तफिक हों कि किस तरीके से हम इंश्योर करते हैं कि पाकिस्तान में शफाफ इलेक्शन होने चाहिए और उसके रिज़ल्ट जो हैं वो पाकिस्तान की कौम भी माने और उसमें तमाम सियासी पार्टियाँ भी उन नताइज को तस्लीम करें। देखें जी, मजहबी कुत्तों को कौन रोकता है? मजहबी कुत्ते इंतखाब के ज़रिए आए। मौलाना फजलुर रहमान भी कुछ सीटें जीते हैं, जमात इस्लामी के लोग भी सीटें जीते हैं, जो भी पॉलिटिकल प्रोसेस में होके आएगा। लेकिन यहाँ पर जो भी है जमहूरियत जो है उस पे हम किसी किस्म का कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकते। हमें इस मुल्क में जमहूरियत को तसलसल देना है, जमहूरियत को मजबूत करना है। इसलिए मैं बार बार ज़ोर देता हूँ अपोजिशन से भी कि आएँ हम मिलकर बैठें और इलेक्शन के जो मुस्तकबिल है उसका फ़ैसला करें। इलेक्शन कमीशन के लोग भी बैठें और इंश्योर करें कि इस मुल्क में शफाफ इलेक्शन। लेकिन देखते हैं कि मसला इमरान खान साहब की ज़ात का है, वो अपोजिशन लीडरशिप आज भी उससे सलाम लेना भी गवारा नहीं करते। तो क्या आप भी समझते हैं इमरान खान को पहले अपने रवैये में तब्दीली लाने की ज़रूरत है और आप भी सूरतकार बन जाए? अपोजिशन के जितने रहनुमा हैं, टॉप लीडरशिप है और वज़ीर आज़म एक प्लेट। देखिए मैं पहले शुरुआत होनी चाहिए। आप देख लें दुनिया में जहाँ कहीं भी नेगोशिएशन होती है तो पहले जो दूसरे दर्जे की या तीसरे लेवल की लीडरशिप होती है वो आपस में मिल बैठते हैं, चीज़ों पे इत्तफाक करते हैं। तो टॉप लीडरशिप उस वक्त मिलती है जब चीज़ों को इंडोर्स करना होता है, साइन करना होता है। तो पहली दफ़ा ही आप टॉप लीडर मिल जाए और वहाँ पे कोई मसला हल ना हो तो फिर चीज़ें बेहतरी की बजाय ख़राबी की तरफ जाती है। तो मैं समझता हूँ कि पहले पार्टी के दरमियान एक इस असूल पे, इस बात पे हम एग्री करना चाहिए कि हमने मिलकर बैठना है। किस लेवल पे मिलकर बैठना है उस बात में होता जाएगा। गवर्नर साहब ये फरमाएगा कि क्या आपका आइंदा इलेक्शन लड़ने का फैसला जो है वो हतमी है, या इससे पहले भी आपका दिल कर रहा था कि आप उसी अमली सियासत के अंदर इलेक्शन जीत कर सामने आए, लेकिन इमरान खान की हिदायत से आप दोबारा से गवर्नर पंजाब बन गए, तो दोबारा भी गवर्नर पंजाब बनेंगे या अमली सियासत में इलेक्शन लड़ने का फैसला हतमी? देखिए, मैंने ये कहा है कि पार्टियों में एक डिसिप्लिन होता है, पार्टियां फैसले करती हैं, लीडरशिप फैसले करती है। लेकिन मैंने लीडरशिप से जो बात की है, मुझे वहाँ से कोई ऐसी बात नहीं है कि वो नहीं चाहेंगे कि मैं अमली सियासत में हिस्सा लूं। देखिए, मैं समझता हूँ कि अभी प्री मैच्योर है, हमें ज़मीनी हक़ाइक़ को देखना है, हमें इन बैन अवी राय आमा को देखना है और जो भी फ़ैसले करने हैं फिर हमने अपने जो इस्लामिक ममालिक हैं, अपने दोस्त ममालिक हैं, चाइना है, टर्की है, सऊदी अरेबिया है, उनसे मुशावरत करनी है। तो जो भी मैं समझता हूँ कि हमें फ़ैसला करना चाहिए, हमें जल्दबाजी से किसी सूरत भी काम नहीं लेना चाहिए, मुशावरत करके दोस्तों के साथ फ़ैसला करना चाहिए। देखिए, हम कौन होते हैं उनके लिए मॉडल तजवीज़ करने। यही एक प्रॉब्लम है कि जब हम इस चीज़ से दिखें, पाकिस्तान एक काम से बाहर आ गया और वहाँ पर प्रॉब्लम क्या था, क्यों वो नाकामी हुई है, तालिबान ने इतनी तहरीक चलाई जब अमेरिका निकला है यहाँ से, इसलिए कि हर मुल्क चाहता है कि वहाँ पर प्रो इंडिया वाले कहते हैं कि वहाँ प्रो इंडिया हुकूमत बन जाए, ईरान वाले कहते हैं प्रो ईरान बन जाए, रशिया वाले कहते हैं प्रो रशिया बन जाए, अमेरिका कहता है प्रो बन जाए। भाई हम इस बात से निकलें कि प्रो हुकूमत, उनको हुकूमत करने दे, वो फैसला करें, जो भी वो फैसले करें आपस में हम उनको एंडोर्स करें। आखिर आप दूर हो गए तो आप अवामी सियासत में इसीलिए आना चाहते हैं, जो मैं समझा हूँ कि आपके पास सिग्नेचर पावर ना हो, आपके पास असल अथॉरिटी हो, तो इन फ्यूचर आप सीएम बनने की ख्वाहिशमंद हैं या पीएम? मेरा ख्याल है तू मेरे को रिजाइन नहीं करवाना चाहता, मैंने सैक करवाना चाहता है। YouTube पर Googly TV देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में Googly TV टाइप करें
गूगली टीवी के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। यूट्यूब पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई आने वाली वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।